पंजाब में वज़ीर-ए-आज़म एतमाद पीटीआई की कामयाबी टोले एतमाद के वोट के दरमियान क्या बदला, मुकम्मल डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो को मुकम्मल वॉच करें। हकीकत ऑफिशियल TV3 को सब्सक्राइब करें। पाकिस्तान के सूबा पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ का इत्तेहाद अपने वज़ीर आला के लिए असम्बली से एतमाद का वोट लेने में कामयाब हो गया। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को 186 वोट दरकार थे, इन्हें पूरे 186 वोट ही मिले। एक वोट भी कम होता तो वो एतमाद के वोट में नाकाम हो जाते। इस हदफ को हासिल करने के लिए पीटीआई के एक रुकन पंजाब असम्बली हाफिज़ अम्मार यासर को रात की शदीद धुंध में चकवाल से सफ़र करके लाहौर पहुंचाना पड़ा। ये भी काफ़ी ना होता अगर एक आज़ाद उम्मीदवार अपनी हमायत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पलड़े में ना डालते। हम सिर्फ ये दो नशिस्तें ही नहीं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर मुश्तमिल हिज़्ब इख्तिलाफ का ख्याल था कि हुकूमती इत्तेहाद के इससे ज़्यादा मेंबरान वज़ीर आला को एतमाद का वोट नहीं देंगे। यही वजह थी कि वो गुज़िश्ता चंद रोज़ से ऐवान के अंदर एहतजाज करते हुए बार बार वज़ीर आला पंजाब को एतमाद का वोट लेने का कह रहे थे। बुध के रोज़ भी ऐवान की कार्रवाई के आगाज़ ही से इनका इसरार था कि एतमाद का वोट लिया जाए। पहले स्पीकर पंजाब असम्बली सफ्तान खान टालते रहे। कई मरतबा हिज़्ब इख्तिलाफ के एहतजाज के दौरान बात दहकमपील और शदीद नारेबाजी तक भी आई। ताहम अचानक रात के एक पहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान ने बदले और यूं लगा कि वो एतमाद का वोट लेने की तैयारी कर रहे हैं। स्पीकर पंजाब असम्बली ने इजलास का वक्त 1 घंटे बढ़ा दिया। हाफिज़ अम्मार यासर के पहुंचने का इंतज़ार होने लगा। बुध की रात ख़त्म होने पर 12 बजे नया इजलास तलब करके कार्रवाई आगे बढ़ाई गई। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही खुद असम्बली पहुंच गए। अब वाज़ह हो चुका था कि वो एतमाद का वोट लेंगे, मगर क्या इनके नंबर्स पूरे थे? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तो कह रही थी कि पूरे नहीं थे, तो परवेज़ इलाही इस कदर एतमाद के साथ एतमाद का वोट लेने क्यों पहुंच गए? कुछ ही देर में इजलास बैठा। सूबाई वज़रा ने एतमाद का वोट लेने की करारदाद पेश की और स्पीकर ने वोट की गिनती के बाकायदा आगाज़ का ऐलान कर दिया। इस बार नून लीग के अरकान एक मरतबा फिर स्पीकर के डेस्क का घेराव कर चुके थे। अब वो कह रहे थे कि वज़ीर आला इस वक्त एतमाद का वोट क्यों ले रहे हैं। वो ये भी मुतालबा कर रहे थे कि वोटों की गिनती ऐवान ही के अंदर इनके सामने की जाए, जबकि स्पीकर ने इनके मुतालबात मानने से इनकार कर दिया तो वो इजलास की कार्रवाई का बाइकाट करते हुए बाहर चले गए। एतमाद के वोट पर गिनती हुई। परवेज़ इलाही को 186 मेंबरान का एतमाद हासिल हो गया। ताहम सवाल ये है कि महज चंद ही घंटों में ऐसा किया हुआ कि बज़ाहिर टाल मटोल से काम लेती हुई हुक्मरान जमात अचानक एतमाद का वोट लेने पर मिस हो। इसके लिए रातों रात इंतज़ामात कर लिए गए और दूसरी जानब नून लीग और हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों को अपनी ही चाल में नाकामी का सामना क्यों करना पड़ गया, जो गुज़िश्ता चंद रोज़ से वज़ीर आला से एतमाद का वोट लेने का कह रहे थे। वोट होने पर बाइकाट क्यों कर गए? बुध का दिन मुख्तलिफ क्यों था? बुध के रोज़ लाहौर हाई कोर्ट में चौधरी परवेज़ इलाही की दरख्वास्त पर समाअत होना थी, जिसमें इन्होंने गवर्नर पंजाब की तरफ से इन्हें एतमाद का वोट न लेने पर बरतरफ करने के खिलाफ अपील कर रखी थी।
اس چودھری پرویز الہی نے اعتماد کا ووٹ نہیں لیا تھا۔ بدھ کی عدالتی کارروائی کے دوران عدالت کا مزاج اس نوعیت کا لگ رہا تھا کہ وہ پرویز الہی کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ سکتی ہے۔ عدالت نے وزیر اعلیٰ کے وکیل علی ظفر کو دلائل کے لیے مزید وقت دیتے ہوئے جمعرات کے روز تک کارروائی مؤخر کر دی تھی۔ دوسری طرف پنجاب اسمبلی کا اجلاس تاخیر کا شکار تھا۔ حزب اختلاف بھی شاید عدالت کے مزاج کو بھانپ چکی تھی۔ کئی گھنٹوں کی تاخیر سے جب اسمبلی کے اجلاس کی کارروائی کا آغاز ہوا تو حزب اختلاف نے پوری قوت سے حکومتی صفوں پر اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے دباؤ ڈال دیا۔ مقامی صحافی رانا یاسف پریس گیلری میں موجود یہ سب دیکھ رہے تھے۔ وہ مقامی جریدے دی ایکسپریس ٹریبون کے لیے پنجاب اسمبلی پر رپورٹنگ کرتے ہیں۔ بی بی سی سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ حزب اختلاف گزشتہ چند روز سے ایسا ہی کر رہی تھی۔ ان کی حکمت عملی کچھ ایسی نظر آتی تھی۔ وہ زیادہ سے زیادہ اجلاس کی کارروائی میں خلل ڈال کر جتنا ہو سکے اس کو تعطیل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سب چھوڑو، پہلے اعتماد کا ووٹ لو۔ بدھ کے روز اجلاس کی کارروائی کا آغاز ہوا تو اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان نے ایوان کی معمول کی کارروائی چلانے کی کوشش کی، تاہم وقفہ سوالات کے دوران نون لیگی اراکین نے بولنے سے مسلسل انکار کیا۔ ان کی ضد تھی کہ پہلے وزیر اعلیٰ اعتماد کا ووٹ لیں۔ حزب اختلاف کے رکن عثمان مخدوم نے اسپیکر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اپوزیشن اکثریت اور حکومت اقلیت میں ہو تو سوالات جوابات کا مزہ نہیں آتا۔ حکومت سے کہیں پہلے اعتماد کا ووٹ لیں، پھر کارروائی آگے بڑھے گی۔ اس تمام کارروائی کے دوران نون لیگ کے سینئر رہنما اور وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ گیلری میں بیٹھے یہ تمام کارروائی دیکھ رہے تھے۔ اس وقت تک اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان حزب اختلاف کے اراکین کو محض سمجھ بجا کر مطمئن کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ اگر عدالت نے کہا تو حکومت اعتماد کا ووٹ ضرور لے گی، ووٹ لے گی تو ہی چلے گی۔ آپ وہم نہ کریں، فی الحال وزیر اعلیٰ بھی ہیں اور کابینہ بھی، تو کام ٹھیک چل رہا ہے۔ اب تک انہوں نے یہ عندیہ نہیں دیا تھا کہ اس روز حکومت اعتماد کا ووٹ لینے کا ارادہ رکھتی ہے۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے وزیر اعلیٰ کو اعتماد کا ووٹ لینے کی قرارداد پیش کی اور پھر وہی ہوا جس کا حزب اختلاف مسلسل مطالبہ کر رہی تھی، یعنی اعتماد کا ووٹ لینے کی کارروائی کا آغاز ہوا۔ اعتماد کا ووٹ کامیاب ہونے پر انتظامات۔ جب حزب اختلاف کو نظر آیا کہ اسپیکر ان کی بات سننے کو تیار نہیں تھے اور کارروائی کو آگے بڑھا رہے تھے تو انہوں نے کارروائی کے بائیکاٹ کا فیصلہ کیا۔ نون لیگ اور حزب اختلاف کے تمام اراکین اٹھ کر نعرہ بازی کرتے ہوئے ایوان سے باہر چلے گئے۔ اسمبلی ہال کے باہر مقامی ذرائع ابلاغ سے بات کرتے ہوئے وفاقی وزیر رانا ثناء اللہ، وفاقی مشیر داخلہ تارڑ، لیگی رہنما ملک احمد خان اور دیگر نے الزام عائد کیا کہ جس طریقے سے اعتماد کا ووٹ لیا گیا وہ غیر آئینی تھا۔ حکومت کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں، وہ دھاندلی سے 186 پورے کر رہی ہے۔ ٹال مٹول سے اعتماد کے ووٹ کے درمیان کیا بدلا؟ صحافی رانا یاسف کا خیال ہے کہ ان کی اطلاعات کے مطابق پی ٹی آئی کے وکلاء بدھ کے روز کی کارروائی کے بعد انہیں بتا چکے تھے کہ کسی نہ کسی موقع پر عدالت وزیر اعلیٰ کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہے گی۔
وہ سمجھتے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ پی ٹی آئی نے راتوں رات ووٹ لینے کا فیصلہ کیا۔ ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اس روز اس کے پاس 186 کا نمبر پورا ہو رہا تھا۔ بس انہیں انتظار تھا کہ حافظ عمار ایسا پہنچ جائیں جن کے لیے موٹر وے دھند کے باوجود کھلوائی گئی۔ تاہم سلمان غنی کے مطابق دوسری طرف نون لیگ کا مقصد بھی وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کو ہٹانا نہیں رہا۔ وہ محض اسمبلی کی تحلیل کو روکنا چاہتے تھے، تاہم کیا اب وہ ان کو اسمبلی تحلیل کرنے سے روک پائیں گے؟ سلمان غنی سمجھتے ہیں کہ چودھری پرویز الہی کہہ ضرور رہے ہیں، تاہم وہ اسمبلی فوری طور پر تحلیل نہیں کریں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ پرویز الہی مضبوط حلقوں کے امیدوار ہیں، وہ کبھی بھی سابق وزیر اعظم عمران خان کے امیدوار نہیں تھے، وہ ان کی مرضی کے مطابق اسمبلی تحلیل نہیں کریں گے۔